بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں یوٹیوب چینل کلاؤڈی ملاکن کی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. دوستو آج ہم اس ٹیوٹوریل میں واٹس ایپ کے نئی اپ ڈیٹس کے بارے میں جانیں گے. ایک اندازے کے مطابق واٹس ایپ کی یوزر کی تعداد 1 بلین سے بھی تجاوز کر چکا ہے. یہ آئے دن نیو فیچرز اور نیو اپ ڈیٹس انٹروڈیوس کرتے ہیں, تو آج ہم اس کے ایک دلچسپ اپ ڈیٹ کے بارے میں جانکاری حاصل کریں گے. تو دوستو اکثر ایسا ہوتا ہے کہ ہمارا کوئی دوست یا جاننے والا اگر کوئی ہمیں امیجز یا تصویریں وغیرہ بھیجتا ہے تو ڈائریکٹ ہماری گیلری میں سیو ہوتا ہے, لیکن اس میں بعض دفعہ ایسی تصویری بھی ہوتے ہیں جو غیر ضروری ہوتے ہیں اور جس سے ہم اپنی گیلری میں سیو کرنا نہیں چاہتے, لیکن وہ مجبوراً ہمارے گیلری میں سیو ہوتے ہیں. تو اب واٹس ایپ نے ایک ایسا اپ ڈیٹ لایا ہے جس کے تھرو سے ہم جس امیجز کو نہیں چاہیں گے وہ ہماری گیلری میں سیو نہیں ہوں گے. تو بہت ہی زبردست اور انٹرسٹنگ اپ ڈیٹ ہے. دوستو اگر آپ بھی جاننا چاہتے ہیں تو ہمارے ساتھ رہیے, آئیے شروع کرتے ہیں. لیکن ویڈیو شروع کرنے سے پہلے میں ایک چھوٹا سا ریکویسٹ کروں گا, جن دوستوں نے ہماری یوٹیوب چینل کلاؤڈی ملاکن کو اب تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو مہربانی کر کے یہ کلاؤڈی ملاکن کے نام جو ہے اس کی نیچے جو لال بٹن سبسکرائب کا ہے اس پر آپ اس طرح پریس کریں گے تو یہ سبسکرائب ہو جائے گا اور ہماری آنے والی ویڈیو کے بارے میں آپ کو نوٹیفیکیشن مل سکے گی. تو دوستو ہم وقتاً فوقتاً اچھے اچھے معلوماتی ویڈیوز اپلوڈ کرتے ہیں جس سے آپ کو بہت فائدہ ہوگا. تو دوستو ہمارے چینل کو لازم سبسکرائب کیجیے. تو آئیے اپنے ٹاپک کی طرف چلتے ہیں. اچھا جناب, تو نئی واٹس ایپ کی نئی اپ ڈیٹ کے بارے میں جاننے کے لیے ہم پہلے واٹس ایپ پہ جائیں گے اور واٹس ایپ میں اپنے کسی ایک کانٹیکٹ کو سلیکٹ کریں گے. مثلا میرا یہ ایک کانٹیکٹ ہے, میں نے اس کو سلیکٹ کیا اور پھر یہ نام جو ہے یہ کانٹیکٹ کا نام ہے, میں اس کے اوپر کلک کرتا ہوں. جب میں اس پہ کلک کروں گا اور پھر تھوڑا سا ایسا اسکرول ڈاؤن کروں گا تو یہ میوٹ نوٹیفیکیشن, دوسرے نمبر پر لکھا ہے کسٹم نوٹیفیکیشن اور تیسرے نمبر پر لکھا ہے میڈیا ویزیبلٹی. تو یہ اپ ڈیٹ ہے میڈیا ویزیبلٹی. اگر ہم اس پہ کلک کریں گے تو ادھر تین آپشن آئیں گے, ڈیفالٹ یس, یس نو. اگر کوئی ہمیں امیج وغیرہ بھیجے اور ہم چاہتے ہیں کہ وہ امیج ڈائریکٹ ہماری گیلری میں سیو ہو جائے تو ہم ادھر یس پہ کلک کریں گے. اگر ہم چاہیں کہ یہ جو امیج ہمیں بھیجے کوئی اور وہ گیلری میں ہمارے اجازت کے بغیر نہ جائے تو ہم نو پہ کلک کریں گے. بعض جب ہمیں کوئی امیج پسند آ جائے اور بعد میں ہم اس کو اپنے گیلری میں سیو کرنا چاہیں گے تو کر سکیں گے, لیکن ہماری مرضی کے بغیر وہ گیلری میں سیو نہیں ہوں گے. تو ہم یہ نو پہ کلک کریں گے اور اس کے بعد اوکے کا بٹن ہے, ہم اس پہ کلک کریں گے. تو اس طریقے سے جب کوئی غیر ضروری میسج ہو, غیر ضروری تصویر ہو تو اگر کوئی ہمیں بھیجے تو وہ ہماری گیلری میں سیو نہیں ہوگا اور اس طرح ہمارا گیلری جو ہے وہ غیر ضروری تصویروں سے بچ رہے گا. تو دوستو اور اس طریقے سے ہم یہ پر دیکھیں گے جتنی بھی تصویر میں نے اس کانٹیکٹ کو بھیجی ہیں یہ ساری تصویر ہم ادھر بھی دیکھ سکتے ہیں. جتنی بھی تصویریں میں نے اس کانٹیکٹ کو بھیجی ہیں یا اس نے مجھے بھیجی ہیں یہ ساری تصویریں اس میں آ گئی ہیں. اس کے علاوہ اس کے نیچے سٹار میسیجز ہے, اگر میں کسی اہم میسیج کو سٹار دیتا ہوں, ادھر اوپر لکھا ہے سٹار, تو وہ میرے ساتھ سٹار میں سیو ہوگا. تو دوستو یہ بہت ہی دلچسپ اور انٹرسٹنگ اپ ڈیٹ ہے کہ اگر ہم کسی کو امیجز کو نہیں چاہیں گے تو ہماری گیلری میں ہماری مرضی کے بغیر سیو نہیں ہوگا. تو دوستو اگر یہ ویڈیو پسند آ گیا ہو تو ویڈیو کے ہمیں لائک کے بٹن پر ضرور دبائیے گا اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. دوستو اس کے علاوہ ہمارا
फेसबुक पेज भी है क्लाउडी मलाकंड, इससे आप अगर लाइक करेंगे तो इसमें भी हम अपने अच्छे अच्छी वीडियोस अपलोड करते रहते हैं, डालते हैं, जिसे आप यहाँ भी एंजॉय कर सकेंगे। तो हमारे इस फेसबुक पेज को भी लाइक कीजिए। दोस्तों, अगर आप हमारे YouTube चैनल को सर्च करना चाहेंगे तो आप सिंपली अपने मोबाइल में YouTube पे क्लिक करेंगे और YouTube के सर्च बार में आप लिखेंगे क्लाउडी मलाकंड, CLOUDY क्लाउडी मलाकंड, आप इस तरह लिखेंगे और फिर सर्च पे क्लिक करेंगे तो हमारा चैनल आ जाएगा और इसके साथ हमारे अच्छे अच्छे वीडियो भी आपको देखने को मिलेंगे, जिसे आप इस्तेफादा कर सकेंगे। इसके अलावा अगर आप हमारे चैनल को गूगल सर्च में सर्च करेंगे तो गूगल पे क्लिक करेंगे और गूगल सर्च में भी उस तरह ही लिखेंगे क्लाउडी मलाकंड लिखेंगे और उसके साथ यूट्यूब भी न लिखे फिर भी हमारे यूट्यूब चैनल क्लाउडी मलाकंड आ जाएगा। मैंने सिंपली क्लाउडी मलाकंड लिख दिया और फिर सर्च पे क्लिक किया तो देखिए जनाब, मैं थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करके इधर आपको नज़र आएगा क्लाउडी मलाकंड यूट्यूब। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तब भी हमारा यूट्यूब चैनल आपको देखने को मिलेगा, जिसमें हमने अच्छी अच्छी वीडियो अपलोड की हैं। तो दोस्तों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, हमारे चैनल को लाजिम